اگر مت جائے کول تے والک مول جائے تے کول اپ جس کول جائے سر کی چیز بو کھوج پتہ شمار یا شی بھاگیا جائے شور میں نوال بار نوال بار ماشا بھی نچے نچے ڈگر سے نچے لوگ مت کہ یا باسن بارن ہوتا گاڑی ہوتا تاسن کھڈ مزا اس زبان میں پتہ سن الحمدللہ اتہ اس آسن وتہ ہند سٹھا مشکل کیاز یل امامس شوب یل اتن نماز آسن اگر نماز آسن مسجد لگہ نی یہ حدیث پاک کہ گوڑ کریو مسجد شہید وت ترو قرآن کہ اگر اس نار ہے کی ہے اس وتھا اس بجبار ایس ایچ او صاحب تحصیلدار صاحب نائب صاحب سٹھا شکر گزار سٹھا شکر اس کتو تیز زبان یمن کرو شکریہ ادا کیاز اچھن تات لائق تہ کی شکریہ ادا کرنے سم کیاز یمو کور اس پہ رحم یمن پہ خدا ون کریم ایشر باقی بہت سارے شکر گزار نمن یس یہ ڈپارٹمنٹ ونکس یہ سہ خطر سے شکر گزاری کران تو بے خاص کر تہ شکر گزاری پت پت درائے وقت پہ آئی الحمدللہ.